میری درخواست ہے چھاپروں سے، جس میں گوشت بھی، جس میں سبزی بھی، جس میں گھی بھی، دودھ بھی سامنے نظر آ رہا، انسان کی نظر یاد رکھنا، فقیر کا ایک موتی ہے یاد رکھنا، حسرت کی راہ کی نظر سے بچنا، حسرت کی، میں حاسد کی نظر نہیں کہہ رہا، حسرت اور آہ کی نظر، حسد کی نظر اور ہوتی ہے، کینے کی نظر اور ہوتی ہے، میں حسرت اور آہ کی نظر، حسرت کیا میرے پاس بھی ہوتا، ہاں آہ یہ آہ ہے اور یہ حسرت ہے۔ اللہ والو، کینے بغض انتقام کی نظر سے زیادہ یہ نظر ٹھا کر کے لگتی ہے۔ کیوں فرمایا میرے آقا نے، اپنے پڑوسی کو اپنے کھانے سے تکلیف نہ دو، اگر ہے تو شوربہ بڑھا لو کچھ، ایک کٹوری اس کے گھر بھی بھیج دو، میرے آقا کے فرمان کا مفہوم ہے۔ کیوں فرمایا میرے آقا نے کہ اپنے گھر کے چھلکوں سے، پھلوں وغیرہ سے اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دو، سامنے ڈالو گے اس کے پاس تھا نہیں، اس کی حسرت ملے گی۔ ایک صاحب کہنے لگے، میں آموں کی خالی پیٹیاں اپنے گھر کے سامنے نہیں ڈالتا، دور کہیں کوڑا کنٹینر ہوتا ہے اس میں ڈال کے آتا ہوں، خالی پیٹی بھی بولتی ہے کہ اس گھر نے آم کھائے گئے ہیں، میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہو۔ اسلام کتنا عظیم مذہب ہے، بڑا حساس مذہب ہے، بڑا حساس مذہب ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں انسانیت کے دکھتے دلوں کو سنبھالتا ہے، بڑا حساس مذہب، بڑا حساس مذہب۔ شاہ پر کھا گئے حسرت اور آہ کی نظر۔